बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिला तकल्लुफ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा अनीस। गुज़िश्ता हुकूमतों में बजट आता था और बजट आने के बाद कुछ अरसे बाद मिनी बजट आते थे जिसमें गवर्नमेंट जो टैक्सेशन को रिवाइज करती थी या गवर्नमेंट की कुछ ड्यूटीज़ होती थी उसके ऊपर बात की जाती थी। इसके अलावा हम ये देखते थे कि अगर गवर्नमेंट ने कुछ किसी बारे में टैक्सेशन या कोई रेट्स को हाई करना है तो मिनी बजट में वो किया जाता था। लेकिन इस गवर्नमेंट में ऐसा महसूस हो रहा है कि ना सिर्फ हर महीने बल्कि हर हफ्ते बल्कि हर दिन एक मिनी बजट का सामना करना पड़ रहा है हर एक आदमी को जो पाकिस्तान का शहरी है, जिसमें मैं आप हम सब शामिल हैं। डेली बेसिस पे हमें इन्फ्लेशन का सामना करना पड़ रहा है जो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है और एक आम पाकिस्तानी की पहुंच से वो चीज़ें दूर होती जा रही जो डेली कंज्यूमेबल आइटम है, स्पेशली फूड आइटम की हम बात कर रहे हैं और बेसिक चीज़ों की बात कर रहे हैं जो हमारी पहुंच से दिन ब दिन एक आम पाकिस्तानी की पहुंच से दूर होती जा रही है। आखिर क्या वजह है? इसकी बहुत सारी वजूहत हैं जो हम आज के प्रोग्राम में जानेंगे। हमारे दरमियान जो लोग मौजूद हैं इस पर गुफ्तगू करें, हम ये पूछेंगे कि इसका रीज़न क्या है और इसका सद्देबाब किस तरह हो सकता है। तो पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे क्या रीज़न है। आइदर जो पिछली गवर्नमेंट थी उन्होंने कुछ ऐसा काम किया, उन्होंने कुछ इस तरह की पॉलिसीज़ बनाई जो करंट गवर्नमेंट ये कहती है कि उसकी वजह से तमाम चीज़ें हो रही है और मुल्क जो है मुसलसल तनज़्ज़ुल की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है। हमारे दरमियान ज़बरदस्त पैनलिस्ट मौजूद है, बिजनेसमैन मौजूद हैं। मैं उनका तारुफ कर रहा हूँ बल्कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बिजनेस कम्युनिटी को लीड करते हैं, सीनियर बिजनेसमैन हैं, इससे ज़्यादा एक इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत अच्छी नज़र रखते हैं, कॉलमनिस्ट भी हैं और यमन के आज़ादी कौंसल जनरल हमारे दरमियान मौजूद हैं, मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब। सर आपको वेलकम कहते हैं। बहुत शुक्रिया। इसके अलावा हमारे दरमियान एक और बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, एक्सपोर्टर हैं, टॉवल मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के नुमाइंदे हैं हमारे दरमियान मौजूद। उनसे पूछेंगे कि एक्सपोर्ट्स क्यों नीचे जा रही है और इम्पोर्ट क्यों बढ़ रहा है, इम्पोर्ट बिल क्यों बढ़ रहा है। जुनैद रहमान साहब आपको वेलकम कहते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि पिछली गवर्नमेंट करंट गवर्नमेंट ये कहती है कि सब किया धरा पिछली गवर्नमेंट्स का है, तो करंट गवर्नमेंट्स के भी आज हमारे दरमियान नुमाइंदे मौजूद हैं जो हमारी दावत पे खुसूसी तौर पर तशरीफ़ लाए हैं। गुल मोहम्मद रीन साहब, सर आपको वेलकम कहते हैं। आपसे भी हुकूमती पॉलिसियों के बारे में हम बात करें। सबसे पहले मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब आपसे पूछना चाहूँगा, पहले तो हमें ये बताइए, पेट्रोल के ऊपर हम बात कर लेते हैं। गवर्नमेंट और उसके नुमाइंदे कहते हैं कि अभी भी पाकिस्तान में पेट्रोल सस्ता है कंपेयर करें इंडिया से, बांग्लादेश से और दूसरे कंट्रीज। तो हमारे नाज़रीन को ये बताइए क्या ये बात हकीकत तौर पे दुरुस्त है? देखिए, ये थोड़ा सा मिसगाइडिंग वाली बात है। पेट्रोल की कीमतें का ताल्लुक़ होता है क़ुव्वत परचेज़ से। किसी चीज़ के बारे में आप अगर ये कहेंगे ये सस्ता है या महंगा है तो उसका पहले चीज़ तो ताल्लुक़ होता है क़ुव्वत परचेज़ से, आपसे ख़रीदने की क़ुव्वत। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप आसान समझना चाहें तो मैं ये मिसाल इस तरह से दूंगा कि सऊदी अरब में एक दिन की दिहाड़ी 4,500 रुपये पाकिस्तानी बनती है। बांग्लादेश में 1,800 रुपये एक दिन की दिहाड़ी मजदूर की बनती है। इसी तरह जो एडवांस ममालिक हैं उनमें इससे भी ज़्यादा है। बांग्लादेश की करेंसी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि 1 टका 2 रुपये के बराबर हो गया है। तो उसमें अगर पेट्रोल 117 में आ रहा है और आपकी योमिया दिहाड़ी 800 रुपये है पाकिस्तान में, है ना, 20-22 हज़ार रुपये की जो मिनिमम वेजेस है, उसमें आपकी 146 जो है वो दूसरे ममालिक के मुकाबले में महंगी है, जस्टिफाइड नहीं, सस्ती नहीं है। तो एक तो ये है कि जब भी आप ये कहें कि सस्ता महंगा है, आगे ये भी बतलाएं कि उसकी आमदनी कितनी है योमिया या महीने की, ताकि ये पता चल सके कि आप जिस मुल्क की नाम ले रहे हैं वहाँ पे अगर बांग्लादेश में और या सऊदी अरब में या भारत में 2,000 रुपये डेली की आमदनी है। अब वहाँ पे अगर 160 रुपये पेट्रोल होता है तो वो सस्ता नहीं है, पाकिस्तान में सस्ता नहीं है, उसके मुकाबले में महंगा है पाकिस्तान में। तो ये बड़ी मिसगाइडिंग वाली बात है। दूसरी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ क्यों महंगा हो रहा है पेट्रोल। देखिए, एक तो इंटरनेशनल प्राइसेज जब बढ़ती हैं तो आपकी कीमतें बढ़ती हैं और बढ़ाना भी चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास इतनी इस्तात नहीं है आप सब्सिडी दे के सस्ता सप्लाई कर सकें, ले आप $85 पर बैरल और लोगों को बेच रहे हो अगर आप $60 पर बैरल, तो आपने दिवालिया हो जाना है क्योंकि आपके पास वसाइल नहीं है। लेकिन आपके साथ एक चीज़ ये भी हो रही है पाकिस्तान में कि आप उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी, सेल टैक्स और पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवे ले रहे हैं। इस वक्त 1 लीटर पेट्रोल में 28 रुपये ये तीनों चीज़ें मिला के आप ले रहे हैं। यानी अगर 130 रुपये कीमत है तो 100 रुपये पेट्रोल की कीमत है, 30 रुपीज़ और 30 रुपये ये गवर्नमेंट को जा रहे हैं, उनके हदाइफ हैं FBR के, उसको पूरा करना है।
और पेट्रोलियम लीवेज 12 से 14 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट हो गई अब, क्योंकि पहले $40 की होती थी फी बैरल, अब $86 फी बैरल पे, $85 फी बैरल पे। तो आप पेट्रोलियम मसनूआत को अगर रेवेन्यू कलेक्शन का जरिया बनाएंगे कि आपका रेवेन्यू भी इससे बने, तो फिर आप सस्ता पेट्रोल कर ही नहीं सकते, क्योंकि एक तो इंटरनेशनल मार्केट में दाम बढ़ रहा है, वो तो बड़ा नहीं है, उसमें मुझे एतराज़ नहीं है। लेकिन अभी IMF ने क्या कहा, जुमला बड़ा गौर से सुने। IMF ने जो एग्रीमेंट बहाल करने जा रहा है, उसने कहा है कि 600 अरब के पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवे आपने लगाने हैं पेट्रोल पे। 600 अरब के माने हैं 30 रुपए फी लीटर, इसमें इजाफा करना होगा पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवे की कीमत में। शौकत तरीन साहब ने उनसे कहा कि जी हम 600 तो नहीं 300 तक लगा लेंगे, 250 से 300। उसमें भी कितना बढ़ाना पड़ेगा, 15 रुपए। ठीक है, तो ये जो पेट्रोल की कीमत है, ये इसमें 15 रुपए वो है जिसका वादा हो चुका है, वो ऐड होंगे। ये किस रात को ऐलान होता है और किस सुबह को लगता है, वो सब एक इंतजार करने की बात है। तो कहने का मकसद मेरा ये है कि पेट्रोलियम मसनूआत में लोग बुरी थी, क्योंकि इससे हर चीज़ महंगी होती है, किराए महंगे होते हैं, बसों में आपके टिकट महंगे हो जाते हैं, वैगन्स में, इंटर प्रोविंशनल, गाँवों में, अर्बन सिटी कम्युनिकेशंस, हर चीज़ इससे महंगी होती है, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट। और आप रोक नहीं सकते, बस वाला बोलेगा जी मैं क्या करूँ, कीमतें पेट्रोल की आपने बढ़ा दी है, डीजल की बढ़ा दी है मुझे। लिहाजा एक तरफ तो महंगाई का तूफान है, खाने पीने की अशिया महंगी हो रही है, एक तरफ IMF से आप बिजली की कीमतें बढ़ा रहे हैं, और एक तरफ IMF से और इंटरनेशनल वजह से आप पेट्रोलियम मसनूआत बढ़ा रहे हैं, तो आदमी की इनकम नहीं बढ़ रही। एक बात कह के बात ख़त्म करता हूँ, डॉक्टर हफीज़ पाशाह की जो रिपोर्ट है जो वर्ल्ड बैंक उन्होंने दी है, पाकिस्तान में 8% आमदनी कम हुई है पिछले साल के मुकाबले में, कोविड की वजह से, बेरोजगारियाँ भी हुई हैं, अनएम्प्लॉयमेंट जिसको कहते हैं आप। लिहाजा आपकी महंगाई का सिर्फ एक चीज़ मुकाबला कर सकती है दुनिया में, सिर्फ एक चीज़, 1.5, 2, 3 नहीं, एक, वो है कि जितनी महंगाई हो उसके सामने आमदन बढ़ाई जाए। हमारे कोई ऐसा नहीं है, आप सोशल वेलफेयर स्टेट नहीं है, आप मेडिकल अपना नहीं दे रहे, आप खाने पीने की अशिया के लिए आपने 120 अरब रुपए ऐलान किया पैकेज का, लेकिन वो कितने आदमियों के लिए, 2 करोड़ के लिए, कितने में से, 22 करोड़ में से, वो भी बहुत मुश्किल, और वो 3 चीजों पे दिया है, गेहूं पे, घी के ऊपर और शक्कर के ऊपर, और वो 30% कमी, वो जो अगर इजाफा हुआ है 80% तो 30% तक कमी करेगा। तो ये मैं ये नहीं कह रहा कि हुकूमत ने और देना चाहिए, उनके वसाइल नहीं है, लेकिन इसको रोकने का एक ही तरीका है, एग्रीकल्चर। आप अपनी पैदावार से इन अशिया को, पहले भी हम पैदा करते थे, और न सिर्फ मुल्क में ज़ख़ीरे हमारे सड़ जाते थे, गेहूं के रिन साहब बतलाएंगे, चावल हमारे दूसरी फसल का पड़ा होता था नया, और हम एक्सपोर्ट करते थे। मैं सऊदी अरब और UAE डेलीगेशन लेके गया, वो कहते हैं जी खत्ते में हम पाकिस्तान को चाहते हैं कि हमारा फूड सिक्योरिटी फराहम करने वाला मुल्क बने, हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, ज़मीनें लेते हैं, छोटे डैम बनाते हैं, पर जो चीज़ें पैदा हों वो हमें एक्सपोर्ट कर दें। तो एक तरफ तो ये बातें हो रही थी, आज आप नेट एक्सपोर्टर के बजाय नेट इम्पोर्टर बन गए हैं। आपकी सिर्फ $8.5 बिलियन खाने पीने की अशिया हैं, आपके तेल की कीमत 160 रुपए खुर्दनी तेल की बढ़ गई। ये मैं नहीं कह रहा कि हुकूमत ने बढ़ाई, इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ी, लेकिन एक आम आदमी की सतह से बाहर निकल गया है। ठीक है, मैंने आपको एक क्लिप भेजा था, एक बड़ी भी वो सड़ी गली चीज़ें खरीदती थी, और वो कहती थी वो 30-40 रुपए में मुझे 60 रुपए में मिल जाता था, आज उसके लिए भी वो 130 रुपए मांग रहा है। गली हुई चीज़ें मैं लेने गई थी बच्चों के लिए, इससे ज़्यादा मैं समझता हूँ बुरा हाल महंगाई में न मैंने देखा है और न मैं सोच सकता हूँ। ठीक है, इख्तियार बेग साहब आपको मैं दोबारा ज़िम्मा दूंगा। जुनैद रहमान साहब, आप भी एक बिजनेसमैन है माशाल्लाह, एक्सपोर्टर है, मैन्युफैक्चरिंग के शोबे से आपका ताल्लुक, कितना फ़र्क पड़ता है जब डॉलर की प्राइस इंक्रीज होते हैं, एक एक्सपोर्टर को, एक मैन्युफैक्चरर को, किस तरह हम compete करेंगे इंटरनेशनल मार्केट को? अगर इसी तरह डॉलर इंक्रीज होता रहे तो आप तो फिर एज एन एक्सपोर्टर कुछ भी नहीं कर सकते। वैसे ही एक्सपोर्ट कम है, इंपोर्ट ज़्यादा है, जैसा बेग साहब ने बताया, बहुत डिफरेंस है दोनों में, एक्सपोर्ट में, इंपोर्ट में। बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत अच्छा सवाल है ये। देखें, बीइंग एन एक्सपोर्टर कह लीजिए, या एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के हवाले से अगर आप बात करें, तो हमारी जो एक्सपोर्ट है वो हाईली डिपेंडेंट है ऑन इम्पोर्ट।
یعنی جب تک ہم اپنے جو انٹرمیڈیٹ گڈز ہیں یہ پارشلی را مٹیریل امپورٹ نہ کریں ہم ایکسپورٹ نمبرز اچیو نہیں کر سکتے. یعنی آپ کی اس کی مثال اس طرح سے اگر ہم بہت ریسنٹ فگر لیں جو ابھی ہمارا اکتوبر کا مہینہ کلوز ہوا ہے اس کے اندر ہماری جو ٹوٹل ایکسپورٹس ہوئی ہیں فار دیز 4 months دے ہیو بین $9.44 billion, جس کے اندر سے $6 billion جو ہے وہ ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ ہے. اچھا اس کے سامنے ہمیں جو امپورٹ کرنی پڑی فار دس 4 months وہ تھی $25 billion. اور ڈفرینس ہے تو یہ جو ہے ایک $15 ارب کا ڈفرنس جو ہے جو آلریڈی ہم ایک 4 مہینے میں یہ آپ جیسے کہتے ہیں ٹریڈ ڈیفیسٹ یہ آ چکا ہے. اچھا اب اس کو سمجھنے کا اور بہتر طریقہ یہ آپ کہہ لیجئے کہ ہم نے پچھلے سال جو ٹوٹل ایکسپورٹ کی تھی ایز اے کنٹری دیٹ واز $25 billion. میں ٹیکسٹائل بھی شامل تھا, سارے سیکٹر شامل تھے, اور اس سال ہم خالی 4 مہینے میں اتنی امپورٹ کر چکے ہیں. اور اس کو اگر ہم مزید آگے لے جائیں سمجھنے کے لیے کہ پروجیکشن کی بات کریں اگر آگے کہ یہ کتنا سینسٹیو ایشو ہے اس حوالے سے کہ گوئنگ فارورڈ بائی دا اینڈ آف دا ایئر اگر یہ نمبرز آگے پیچھے تھوڑے بہت کنٹینیو کرتے ہیں تو ایکسپورٹ تقریباً کوئی $28-30 ارب کا ٹارگیٹ لے کے جا رہا ہے, شاید ہم اس کو حاصل کر سکیں. اس کی اور وجوہات ہے, اس میں تھوڑا سا آپ سے میں وقت لوں گا بات کرنے کے لیے, مگر جو امپورٹ ہے وہ $70 billion کراس کر جائے گی, $70 ارب کراس کر جائے گی. دیٹ مینس کہ وی آر لوکنگ فار اے ٹریڈ ڈیفیسٹ آف $40 billion اور مور. ہسٹورک ہے دیٹ از ٹو مچ. ہائیسٹ ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا جو 2018 میں ہوا تھا دیٹ واز $30 billion. تو اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اس کو کنٹرول کیا گیا, ریگولیشن وغیرہ کیا, امپورٹ کے ریگولیٹ کیا گیا, ڈیوٹی ٹیرف وغیرہ اس پہ ظاہر ہے اسٹرکچر کیا گیا, تو وہ آہستہ آہستہ کچھ نیچے آیا, $22-23 ارب تک آیا. ایشو یہ ہے کہ ہم نے پچھلے سال $2 ارب کی کاٹن امپورٹ کی. ہم ایک کاٹن پروڈیوسنگ کنٹری ہیں ٹریڈیشنلی, یعنی آپ سمجھیں کہ ٹاپ 5 کاٹن پروڈیوسنگ کنٹریز آف دا ورلڈ میں آتا ہے پاکستان کا نام. انفارچونیٹلی پچھلے سال کراپ بہت زیادہ خراب ہوئی. کاٹن بیلز بھی ہم نے باہر سے جی میں آپ کو عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ کاٹن کراپ باہر بیچتے تھے جی تقریباً $2 ارب سے زیادہ کی کاٹن ہم امپورٹ کی. اس کے بعد ہم یہ ایکسپورٹ ٹارگیٹ حاصل کر سکے. تو جو ہماری ڈپینڈنسی آن امپورٹ ہے اگر وہ بڑھتی جا رہی ہے. دیکھیں 2005 کے اندر ایک سروے ہوا ہے, اس کے مطابق ایک فگرز ہیں کہ 2005 کے اندر جب ہم $100 کی ایکسپورٹ کرتے تھے تو اس کی اویز ہمیں اس کے سامنے ہمیں $125 کی امپورٹ کرنی پڑتی تھی جو ہے. رائٹ ناؤ اب یہ سچویشن یہ ہے کہ ناؤ وہی $100 کی ایکسپورٹ کرنے کے لیے ہم $200 کی ہمیں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے. تو گوئنگ فارورڈ پلس جو دوسرا آپ نے امپیکٹ کہا آپ نے, جب ہمارے پاس ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھتا ہے یعنی ایکسپورٹ ہوتی ہے مگر اس کے ساتھ بے تحاشا امپورٹ بڑھ جاتی ہے تو اس پہ روپے پہ پریشر آتا ہے. ڈالر جو ہے وہ ظاہر ہے پھر وہ اسٹرانگ ہوتا ہے, روپیہ ڈیپریشیٹ کرتا ہے جو ہے, بیکاز مور ڈیمانڈ آف ڈالر از ریکوائرڈ ان دا مارکیٹ ٹو امپورٹ جو ہے. تو دیٹ از سم تھنگ وچ از رائٹ ناؤ آپ دیکھیں جیسے چل رہا ہے لاسٹ مئی سے جو اس کا ڈرائیو شروع ہوا ہے 14% سے زیادہ روپیہ ڈیپریشیٹ ہوا ہے. اور جو امپورٹ کے نمبرز ہیں اگر آپ دیکھیں تو وہ بھی بتدریج بہت زیادہ بڑھے ہیں پچھلے 4 مہینوں میں. تو ون آف دی فیکٹرز جو کہ ہمارا جسے کہتے ہیں کہ روپیہ اوپر کیوں جا رہا ہے, I would not say all, but one of the factors is also the high import bill which we have to face, you know, as we day by day بڑھتا چلا جا رہا ہے. جیسے کہ آپ میں اتنا بڑا ڈفرینس ہے. جنید رحمان صاحب اب میں آپ کے پاس دوبارہ تھا. گل محمد درین صاحب آپ حکومت وقت کے نمائندے ہیں پی ٹی آئی کے. میں آپ سے سوال پوچھوں گا جیسے کہ اختیار بیگ صاحب نے کہا مہنگائی ضرور بڑھ رہی ہے لیکن پر کیپٹل انکم نہیں بڑھ رہی, جس کی وجہ سے ایک عام آدمی بہت زیادہ سفرنگ کر رہا ہے. میں آپ سے اس کا جواب لیتا ہوں, ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم گل محمد درین صاحب جو پی ٹی آئی کے نمائندے ہیں, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اختیار بیگ صاحب نے کہا مہنگائی ضرور ہے لیکن اس ساتھ پر کیپٹل انکم ہماری پر ہیڈ انکم اتنی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. اسی وجہ سے ہم آج اس مقام پر آ گئے کہ ایک عام آدمی کی پہنچ سے چیزیں دور ہوتی جا رہی ہیں. تھینک یو رجت صاحب. دونوں سینئر دوستوں کی میں نے باتیں سنی ہے. بات یہ ہے کہ میں نے 1977 میں گورنمنٹ جوائن کی CSS کر کے, تقریباً سب گورنمنٹ سے میں نے کام کیا, ضیاء الحق سے لے کے آج عمران خان تک. پورے اس ہسٹری کی پاکستان کو اگر میں سامنے رکھتا ہوں کہ ماضی میں بھی ایکسپورٹ امپورٹ ہماری اس سے بہت نیچے رہی ہے. یہ نہیں کہ طوفان بڑھ ہو گیا تھا جو ابھی ایکسپورٹ امپورٹ میں فرق ہو رہا ہے. 40 لاکھ ٹن بھی پاکستان میں ویٹ امپورٹ ہوئی ہے. میں ڈی جی فوڈ تھا, مجھے یاد ہے 40 لاکھ ٹن پاکستان کی ہسٹری میں ویٹ امپورٹ ہوئی ہے. یہ نہیں کہ ابھی امپورٹ ہو رہی ہے, پہلے نہیں ہوئی ہے. اب پر کیپیٹا کے بیگ صاحب نے جو بات کی ہے, میرا ایگریکلچر سے بھی تعلق ہے. میں کین کمشنر بھی رہا ہوں 3 سال.
जब जरदारी साहब की आधा मिल हुआ करती थी, सकरम शुगर में आधा जरदारी की थी, आधा कीरो साहब की थी। आज हमारे माशाल्लाह बच्चे देते रही वो मिल, अभी 18 हो गए माशाल्लाह, अभी आगे बढ़ेंगे। लेकिन मुझे पता है कि शुगर कैन का अब भी क्राइसिस मिल की तरफ से है, अवाम की तरफ से नहीं है, ग्रोअर्स की तरफ नहीं है। ग्रोअर की प्रोडक्शन बढ़ती जा रही है, लेकिन मिल मालकान की पॉलिसी, चाहे वो पीटीआई के मिल मालकान हो, मैं अलग नहीं करता हूँ। व्हेन आई से मिल ओनर्स मीन्स ऑल मिल ओनर्स। आपने कहा एग्रीकल्चर, बेग साहब ने कहा 70% हम कहते हैं कि हमारे लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं। आप 3 साल पहले की प्राइसेस निकालें, अभी आप कंप्यूटर में, मैं बेग साहब को बोलता हूँ निकाल दें कि कॉटन, क्या कॉटन के फुटी की रेट था 1200, 1600, लास्ट ईयर था 2000। इस साल हमने बेचा है 7000 में भी कॉटन, 7000 में। शुगर कैन 100, 125 था, इस वक्त 300 पे बाइंग है ऑन स्पॉट। वीट ऑलमोस्ट 2000 से ज्यादा है। अगर आप एक पॉलिसी तो देना हमें अपोजिशन, या तो बोले जी एग्रीकल्चर हमारा 70% लोग वहां नहीं रहते, सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। जब एग्रीकल्चर की, ग्रोअर्स की जो इनकम बढ़ रही है इतनी, तो उसको आप सैलरी वाले क्लास से मिक्सअप ना करें। सैलरी क्लास का एक प्रॉब्लम है, वो मैं ओन करता हूँ टीवी पे भी, लेकिन हमारी मेजॉरिटी लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ी है, ना कि कम हुई है। एक्सपोर्ट, हमारे दोस्त एक्सपोर्ट बैठे हैं, मैं तो अपने प्रैक्टिकल इनसे बहस करूंगा। मैं डीजी EPZ रहा हूँ, एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो। कौन सी 6-7 आइटम से ज्यादा हमारे पास आइटम्स हैं कि हम एक्सपोर्ट बनाए? कॉटन है। उसके अलावा एग्रीकल्चर में हम एक्सपोर्ट इतना तो नहीं कर सकते। अभी थोड़ा IT में एक्सपोर्ट हो गई। बेग साहब की माशाल्लाह वन ऑफ द लीडिंग एक्सपोर्ट। आपकी जितनी प्रोडक्शन होगी, कैपेसिटी होगी, वो आप करेंगे, या बांग्लादेश से हम सस्ता मंगा के आगे भेजेंगे। इसलिए मैं ओवरऑल, अगर एक पाकिस्तान, हम सब पाकिस्तानी, आप सब, अगर आपके लिए प्रॉब्लम है तो वही प्रॉब्लम मेरे लिए भी है, बेग साहब के लिए, भाई के लिए भी है। ये नहीं कि मैं गांव में रहता हूं मेरे लिए प्रॉब्लम नहीं है, शहर वाले के लिए। ये जो अपोजिशन जो इस वक्त, उसके पास कोई इशू नहीं है सर, बहुत बड़ा इशू है ये, बहुत बड़ा इशू है। देखें ना सर, इस इशू पे भी यूनाइटेड नहीं है। मजे की बात है, जिस PDM में 12 प्राइम मिनिस्टर बैठे हैं, एक नहीं 12 प्राइम मिनिस्टर बैठे हैं, सबने शेरवानियां भी बनवाई हैं। बेग साहब की मर्जी किसको पहनाते हैं, लेकिन बात यह है कि महंगाई, जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान खुद कह रहा है कि जी हाँ महंगाई आई ऑन। मैं कल लंदन से आया हूँ, ये आपका हुक्म था इसलिए मैं अदालत में आपके पहुंच गया हूँ। लंदन में 30% महंगाई बढ़ी है, 30%। मेरी डॉटर वहां रहती है, उसने एक एक चीज मुझे बताई, अबू पेट्रोल इतना बढ़ गया, ये इतना बढ़ गया, ये इतना बढ़। महंगाई एक इंटरनेशनल इशू बनी है, इसकी प्रॉपर जो हैंडलिंग नहीं हो रही है। मैं ओन करता हूँ, लेकिन मैं पॉलिटिक्स करता हूँ नजीरे की, गुलामी की नहीं, कि अगर मेरी पार्टी गलत काम करे मैं बोलूँ नहीं गलत है। महंगाई है, उसको हैंडल नहीं किया आपका कहने का मतलब है एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं। यस, हैंडल नहीं हो रहा है। महंगाई अभी भी हैंडल हो सकती है। जैसे हमारे पास यूटिलिटी स्टोर है, अभी आप बताएं हजारों में 12,000 13,000 पता नहीं यूटिलिटी स्टोर है, लेकिन उनकी सप्लाई प्रॉपर आम आदमी तक नहीं है। तो ओवरऑल इंशाल्लाह ये हमारे एक्सपोर्टर दोस्त बैठे हैं, पाकिस्तान दुनिया के साथ चलना है, घबराना नहीं घबराना। इसलिए देखें, मैं ये, हम ये नहीं कहते कि लंदन में कोरोना हो, सऊदी में हो, पाकिस्तान में ना हो। भाई कोरोना हर जगह, हमने कोरोना को हैंडल करना है। जिस तरह PTI ने बड़ी अच्छे अंदाज से उसको हैंडल किया, महंगाई पूरी दुनिया में, उसको हैंडल करना है। मैं ओन करता हूँ, हैंडलिंग अभी तक सही नहीं हो रही है, और इंशाल्लाह हमें 2 साल आप हमें दे दें थोड़े ये शेरवानी। ठीक है गुलाम मदनी साहब, मैं आपके पास दोबारा आता हूँ। इख्तियार बेग साहब, मैं ये सारी बातें हुई, आप एक इकोनॉमिस्ट माशाल्लाह माहिर माशियात हैं। अब हम थोड़ी सी IMF के हवाले से बात करते हैं। जैसे उन्होंने कहा था पाकिस्तान को 6 बिलियन, हमारे वज़ीर ख़जाना साहब उसके लिए एफर्ट्स कर, लेकिन अभी तक $6 बिलियन हमें मिले नहीं, वो पाइपलाइन में। तो क्या रीज़न है सर उसकी? पाइपलाइन निकाल दी। अच्छा, अभी IMF का प्रोग्राम सस्पेंड हो गया था। अच्छा, सस्पेंड, और उन्होंने $1 बिलियन की जो रिव्यू किस्त देनी थी वो रोकी हुई है, और वो मुआहदा करना चाहते हैं। मुआहदे पे उनके जो शराइत हैं, तो पहला उनका शर्त ये है कि बिजली की कीमतें बढ़ाएं, और वो उन्होंने 5.5 रुपए फी यूनिट बढ़ाने को कही है।
اس میں حکومت نے پہلے مرحلے میں 1.39 بڑھا چکے ہیں. لاسٹ ویک پیٹرولیم کے جو فیول ایڈجسٹمنٹ کے مد میں 2.53 مزید بڑھائی گئی اور اب 1.5 روپے اور بڑھانی, تو 5 روپے 55 پیسے کے ٹوٹل بڑھانی ہے فی یونٹ بجلی. سر کب تک بڑھانے ہیں؟ کیا کنڈیشن 2 بڑھا دیے یہ روا علی صاحب. اسی طرح پیٹرولیم ڈیولپمنٹ میں 600 ارب اگر نہیں ہے تو 250 سے 300 ارب روپے انہوں نے کہا کہ بڑھائیں, جو 15 روپے فی لیٹر ہوتے ہیں اب آپ کب وہ ڈالتے ہیں وہ کر لیں. تیسری چیز یہ ہے کہ ایف بی آر کے ریونیو کا ٹارگیٹ جو ہمارا تھا, جو 20% گروتھ کے بعد بنا تھا, وہ تھا 5400 ارب روپے. اس کو بھی آئی ایم ایف کہہ رہی ہے 5800 روپے کے. اور کچھ سبسڈیز ہیں وہ کہتے ہیں ان کو ختم کریں, سبسڈیز کو ہٹا دیں, دوبارہ اس کو نہ دیں. یہ تمام چیزیں آنے والے وقت میں, اور جب ڈالر شوٹ کرتا جا رہا ہے, بیلنس آف پیمنٹ آپ کی کمزور ہے, یعنی قرضوں کی ادائیگی بہت زیادہ ہے, تو ڈالر جو انفلو ہے وہ ادائیگیوں کے لیے کافی نہیں ہے. اب یہ قرضے پہ قرضہ نئے قرضے لے رہے ہیں پرانے قرضوں کو دینے کے لیے, یہ مجبوری ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو 90% پہنچ گیا ہے. آپ کا ایک لا ہے, اس کا نام ہے ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ. اس میں آپ 60% سے زیادہ قرضے نہیں لے سکتے جی ڈی پی کے. ایک وہ آپ نے کراس کر دیا, اور یہ پارلیمنٹ کا لا ہے, یہ کوئی آرڈیننس نہیں. تو یہ سب چیزیں دیکھتے ہوئے آنے والے وقت میں لگ رہا ہے کہ مہنگائی مزید ہوگی. آنے والے وقت میں انکم جنریشن کی, یعنی انکم میں اضافے کی کوئی ایسی اسکیم نہیں ہے, سوائے ایک بہت ہی غریب سیگمنٹ کو یوٹیلیٹی سٹور کے ذریعے سستی چیزیں فراہم کی جائیں. لیکن وہ آپ 2 کروڑ 2.5 کروڑ 1.5 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو نہیں دے سکتے. لہذا لانگ ٹرم میں ویو آپ کو بتلا سکتے, یہ تو ایسے ہی چلے گا. چیخیں زیادہ نکلیں گی, تکلیفیں زیادہ دیکھنے میں آئیں گی, مہنگائی زیادہ بڑھے گی. لیکن لانگ ٹرم میں میرے ایز اے اسٹوڈنٹ آف اکنامکس میں آپ کو ایک ایڈوائز کر سکتا ہوں. 2 چیزیں جو ہمارا تجارتی خسارہ بڑھا رہی ہیں. اب تجارتی خسارہ بڑھتا ہے تو ڈالر پہ پریشر آتا ہے, تو روپی جو ہے آپ کا ڈی ویلیو ہوتا ہے, تو پھر باقی چیزیں کی قدر کم جب ہوگی تو مہنگائی کی لہرانی آنی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کھانے پینے کی اشیاء 8-9 بلین ڈالر کی 178 روپے کے ڈالر پہ آپ امپورٹ کر کے سستا فراہم کر سکتے ہیں؟ ناٹ پاسبل. سوال ہی نہیں. دوسری چیز جو ہے آپ کا فیول جو ہے, فیول اس وقت دنیا میں بڑا ہے. ایل این جی کی قیمتیں $15 سے اوپر جا چکی ہیں, اور پیٹرولیم پروڈکٹ کی بھی فرنس آئل یا ڈیزل وہ $85 to $86 پر بیرل ہو گئی. آپ کو لانگ ٹرم میں متبادل انرجی پیدا کر کے یہ نالت ہے, اس کو روکنا ہے کہ آپ امپورٹ نہ کر سکیں. آپ ہوا سے بجلی پیدا کریں, کوئلہ تھر میں اس سے بجلی پیدا کریں, پانی سے ہائیڈرو سے چھوٹے بنائیں. آپ سورج سے شمسی, آپ کے ملک میں 365 دن سورج ہوتا ہے, وہ آپ نے انرجی مکس کو امپروو کرنا ہے. آپ نے فیول کو امپورٹ کو, یہ جو فرنس آئل اور ایل این جی ہے, خدا کے بات ہے 14 سے 16 بلین ڈالر کی امپورٹ ہو گئی ہے, اور وہ بھی ڈالر جو 178 روپے کا آج ہے. تو یہ چیزیں لانگ ٹرم میں آپ نے صحیح کرنی ہے کہ آپ نے سستا فیول امپورٹ کریں, ایوریج کاسٹ اس کے کم, اور یہ مہنگے فیول سے آپ اپنا بجلی کے جو بجلی گھر ہیں اور جو ان ایفیشینٹ گھر ہیں, یعنی وہ مشکل سے 20-25% ایفیشنسی پہ بجلی بنا رہے ہیں, ان کو خدا کے واسطے پہ بند کریں. ان کو پیمنٹ کریں. صحیح ہے نا. ہاں, یہ ایک لانگ ٹرم ہے, یہ کسی حکومت پہ میں نہیں رکھ کے کہہ رہا, یہ جو بھی ہو اسے یہ کرنا ہوگا معیشت کے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے. یہ ایک بات ہے کہ سستا فیول منگائیں تو $16 بلین کی آپ کو جو کک پڑ رہی ہے وہ کم ہو جائے. ایک چیز ایگریکلچر کو ریوائیو کرنا ہے. اس میں آپ کی سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ بیجوں کی آپ نے نئی دریافت کوئی نہیں کی ہے. کاٹن کی 13 ملین بیل ہوتا تھا, 7.5 سے 8 ملین ہوا ہے. 2 ملین بیلز امپورٹ کی ہیں. یہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے, اور کر بھی لیں گے اگر تو آپ کمپیٹیٹیو نہیں رہیں گے. جو باہر سے آپ کو کاٹن سپلائی کر رہا ہے وہ اپنا مارجن رکھ کے دے گا, تو کس طرح سے آپ فائنل پروڈکٹ بنا کے سستا انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ. لہٰذا آپ کو ایگریکلچر میں ریسرچ ڈیولپمنٹ کو دوبارہ فوکس کرنا ہے. آپ کو قائد اعظم کا خواب تھا ایک زرعی صنعتی پاکستان,
یعنی زراعت سے جو پیدا ہو وہ صنعت میں استعمال کر کے ایکسپورٹ کریں، ویلیو ایڈیشن کر کے. ہم نے پاکستان کو بنا دیا ہے ٹریڈنگ اسٹیٹ. امپورٹ کرتے ہیں وہ سپلائی کر دیتے ہیں. آج آپ کی معیشت کا 62% سروس سیکٹر بن گیا، 19% زراعت ہے، 20% مینوفیکچرنگ یا صنعت ہے. یہ فارمیٹ ہماری جو معیشت کا ہے یہ سسٹینیبل نہیں ہے. لہذا آپ کو زراعت کو بھی بڑھانا ہوگا اور مینوفیکچرنگ کو بھی بڑھانا ہوگا، اور جو امپورٹ کر رہے ہیں آپ شیئر بن کے، اوکے، وہ آپ $65 بلین کی امپورٹ، $25 بلین کی ایکسپورٹ، $40 سے $45 بلین کا تجارتی خسارہ. آپ کے ذخائر ہے ہی نہیں. آپ کے ذخائر $26 بلین سے $27 بلین کے درمیان سوئنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے اختیار بیگ صاحب، میں بریک کے بعد آپ سے دوبارہ بات کرتا ہوں. ہم بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اختیار بیگ صاحب سے. میں جنید الرحمان صاحب سے پوچھنا چاہوں گا، جیسے اختیار بیگ صاحب نے کہا کہ IMF گورنمنٹ سے یہ کہہ رہا ہے کہ سبسڈی ختم کی جائے الیکٹریسٹی سے، گیس پہ سے، تو ڈیفینیٹلی جو آپ ایکسپورٹر ہیں، مینوفیکچرر ہیں، تو کاسٹ آف پروڈکشن تو سر بہت بڑھ جائے گی. تو پھر آپ کس طرح ایکسپورٹ کر سکیں گے؟ یہ بالکل یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. دیکھیں اگر ہم دیکھیں پچھلے 3 سالوں میں جو 2018 میں جو ایکسپورٹ تھی ٹیکسٹائل کی وہ $13 ارب تھی، اور ٹوٹل ایکسپورٹ میں جملہ پاکستان کی جو ہے وہ $22-21 ارب تھی جو ہے. تو اگر ہم آج 3 سال بعد $25 ارب ایکسپورٹ کراس کر رہے ہیں اور اگلے سال کے لیے $28-30 ارب ہم کی طرف جانے کا ٹارگٹ بنا رہے ہیں، تو اس کی پیچھے کی وجہ ہے. اور اس کی مین وجہ یہ ہے کہ جو ریجنل کمپیٹیٹو انرجی ٹیرف کا جو پالیسی ڈیسائیڈ ہوئی تھی کہ پاکستان کی جو ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری ہے ٹیکسٹائل کی اور ایکسپورٹ کی، ان کو جو ہے بجلی اور گیس اس ریٹ پہ دی جائے گی جس ریٹ کے اوپر جو ہے ہمارے ریجن میں ہمارے کمپیٹیٹر کو دی جاتی ہے. یعنی $6.5 پر MMBTU گیس کا ریٹ طے ہوا تھا اور تقریباً 9 یا 9.5 سینٹ بجلی کا ریٹ طے ہوا تھا پر کلو واٹ. تو یہ جو ایک پالیسی ہوئی، ایک فیصلہ ہوا، ایک بہتر فیصلہ ہوا اگر آپ دیکھیں ماضی کے حساب سے، تو اس کا ہمیں رزلٹ ملا. تو اگر ہم گوئنگ فارورڈ اگر ہم واپس اس کو ریورس کریں گے اور ہم اس سبسڈی جو آپ کے لیے سبسڈی کہہ لیجیے، کل ایک سارٹ آف انیشیٹو لیا تھا گورنمنٹ نے ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے، تو پھر ڈیفینیٹلی اس کا نیگیٹو اثر تو آنا ہی ہے، کیونکہ جس چیز کی وجہ سے ایکسپورٹس بڑھی ہیں اور وہ واپس جو ہے وہ گراوٹ کا شکار ہوگی. اب خطیر آپ کہہ لیں کہ مقدار میں جو ہے وہ بڑی مقدار میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آ رہا ہے. تقریباً $800 ارب کا انویسٹمنٹ آلریڈی جو ہے بک ہو چکا ہے. جو انڈسٹری آ رہی ہے، مشینری وغیرہ آ رہی ہے، اس کے اندر $450 ارب کی خالی ٹرف فائنینسنگ ہے جو اسٹیٹ بینک کے تھرو کی گئی ہے. تو یہ تمام انڈسٹری جو آ رہی ہے اسی بنیاد پہ آ رہی تھی کہ یہ جو پالیسی چلے گی آگے، کنٹینیو ہوگی آگے جو ہے، جو سستی بجلی کی کہہ رہی ہیں آپ، کہہ رہے ہیں جو کمپیٹیٹو بجلی کی جو ہے. تو اگر یہ چیز واپس لی گئی، سبسڈی واپس لی گئی، تو ظاہر ڈیفینیٹلی اس سے کافی نقصان ہوگا ایکسپورٹ ٹارگٹ کو بھی اور انڈسٹری کو بھی جو ہے. پلس جو جابس کریٹ کرنے کا جو ایک آپ کہہ لیں ایک ٹارگٹ ہے کہ لاکھوں جابس کریٹ کر جائیں گے، تو ظاہر ٹیکسٹائل سیکٹر ایسا سیکٹر ہے جو جاب پرووائڈ کرتا ہے اور انڈسکلڈ اور سیمی اسکلڈ لیبر بہت بڑا سیکٹر ہے. 60% جاب جو انڈسٹری کو ٹیکسٹائل پرووائڈ کرتا ہے، اور اس میں سیمی اسکلڈ انڈسکلڈ جاب بھی بہت بڑی ایک مقدار میں دیتا ہے وہ. تو ڈیفینیٹلی وہ بھی ایک انیشیٹو سفر کرے گا. اس سے پہلے آپ نے ایک اور بات مہنگائی کے والے سے آپ نے ایک بات کی، آپ کا ایک سوال تھا مہنگائی کے اوپر جو ہے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ کچھ عناصر ہوتے ہیں کسی چیز کے جو ہے، اگر ہم روٹ کاسٹ پہ جائیں تو ہم دیکھیں کہ جی کیا چیز افیکٹ کر رہی ہے اس چیز کو جو ہے. اور دوسری عناصر کے ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ اگر ہم انٹرسٹ ریٹ جو ہے اگر ہم اس کو ہم بڑھائیں گے اور یہ جو ہے بجائے یہ کہ ہم کوشش کریں کہ اس کو ہم نیچے لے کے آئیں، تو اس کا کاسٹ پہ افیکٹ آتا ہے. جب انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے تو مہنگائی بڑھتی ہے، انڈسٹری پہ بھی اس کا افیکٹ آتا ہے، لوگوں میں پہنچتی ہے مہنگائی جو ہے. دوسری بات یہ کہ ہمارے یہاں جو ہے جو کانسیپٹ ہے وہ پچھلے کئی سالوں میں بلکہ آپ کے عرصے میں وہ رہا ہے انڈائریکٹ ٹیکس کلیکٹ کرنے کا. ہم ٹیکس ٹارگٹ بناتے ہیں اور اس کو ہم بیس کرتے ہیں انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر. مطلب یہ ہو گیا کہ فار ایگزامپل اگر آپ ایک جوس کا ڈبہ بھی خرید رہے ہیں یا بسکٹ کا پیکٹ لے رہے ہیں یا پیٹرول ڈلوا رہے ہیں، چاہے موٹر سائیکل والا ہی پیٹرول گاڑی میں ڈلوا رہا ہو، اس کو بھی ٹیکس پڑتا ہے اتنا ہی جتنا بڑی گاڑی کو پڑتا ہے جو ہے. تو یہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن جو ہے جو ہمارا میکانزم بنا ہوا ہے، یہ 70% جو ہے یہ بیسڈ ہے ہمارا ٹیکس ٹارگٹ انڈائریکٹ ٹیکس کے اوپر اور 30% ڈائریکٹ ٹیکس کے اوپر، جبکہ ریورس ہونا چاہیے. تو ہم وی ہیو ٹو سی، اور پالیسی میکرز ہیو ٹو سی کہ ہم جب تک انڈائریکٹ ٹیکس کو ہم کم نہیں کریں گے اور ہم عام عوام کے اوپر بوجھ جو ہے پڑتا ہے اس سے جو ہے، اگر ہم اس کو ریورس نہیں کریں گے اور ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی طرف نہیں جائیں گے تو یہ بھی جو ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوگا. صاحب ہم نے دونوں اپنے مہمانوں سے بات کی اکانومی کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے.
میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ صرف مختصراً یہ بتائیے کہ گورنمنٹ نے جو بھی انیشیٹو لیا پرائم منسٹر صاحب نے کہا 120 ارب روپے کا سبسڈی دینے لوگوں کو، تو کتنا چانس ہے اس کے بعد کہ لوگوں کو کچھ ریلیف ملنے کا چانس ہے؟ سر میں راجہ بھائی اسٹریٹ فارورڈ ایز اے پاکستانی پہلے بات کرتا ہوں پھر پی ٹی آئی. دیکھیں خان صاحب نے اپنی تقریر میں پچھلے دنوں کہا تھا کہ اور مسائل بڑھیں گے، یہ نہیں کہا تھا کہ مسائل کم ہوں گے، ہیں اور بڑھیں گے. اور میں اپنے تجربے سے جو میں اپنی کیریئر میں بڑھیں گے، کیونکہ 3 کروڑ افغانی بھی ابھی آپ کی جھولی میں. سر انہوں نے تو یہ بھی کہا گھبرانا نہیں. میں گھبرائیں آپ؟ ابھی بھی نہیں گھبرانا. فیکٹس بتا رہا ہوں. ابھی تک ہم نے ڈسکشن میں اکنامسٹ یہاں بیٹھے ہیں، یہ 3 کروڑ کو بھی ہمیں کھلانا ہے آگے چل کر. ان کی 16 آپ دیکھیں بارڈر بھی تو دیکھیں کتنا. میکسیکو امریکہ کا بارڈر امریکہ سیل نہیں کر سکا ابھی تک، وہاں سے مائگریشن ہو رہی ہے. یہ افغانی بھی ہمارے جھولی میں آنے ہیں، کیونکہ ورلڈ بینک نے ابھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ دسمبر تک 5 سے 6 لاکھ بچے مر سکتے ہیں افغانستان بھوک میں. تو یہ انٹرنیشنل مسائل ہمیں ہیں. یہ جو ریلیف 120 بلین کا دیا ہے اس کو بڑھائیں گے، تو مجھے پتا چلا ہے کہ اس کو بڑھائیں گے، اس کو 500 بلین تک لے آئیں گے. لیکن پھر ہم آ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف سے پیسہ نہیں آیا تو کہاں سے آئے گا. تو ایز اے اوور آل میں فرینکلی آپ کو بتاؤں کہ وی فالو دا ورلڈ پالیسی. اگر ورلڈ میں فائنینشیل کرائسس ہے تو ہمارے پاس بھی ہے، ٹھیک ہے، اور میرے پاس ہے تو آپ کے پاس بھی، آپ کے پاس ہے تو خان صاحب کے پاس بھی ہے. تو لیٹس ہوپ میری اور پارٹیوں سے بھی یہ امید ہے کہ اس وقت ہمارے ساتھ تعاون سپورٹ کریں گے، سپورٹ کریں گے. اسمبلی میں ہمیں 5 سال پورے کرنے دیں ہم سے، یا نیا پاکستان گھبرانا نہیں ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ایک جملہ، یا تو ہم سے پرانا لے لیں یا ہم سے نیا پاکستان بننے دیں. ٹھیک ہے مرزا اختیار بیگ صاحب، ہم نے بہت ساری باتیں کی. ان تمام باتوں کا حل کیا ہے؟ آپ کیا سجیشن دیں گے گورنمنٹ کو کہ ابھی بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے جس طرح سے روپی ڈیپریشیٹ ہو رہا ہے، راتوں رات ہمارے قرضے 1665 ارب روپے بڑھ گئے ہیں. صبح سو کے اٹھیں تو آپ کے قرضوں میں 1665 روپے بڑھ گئے، اور 66 ارب روپے کا سود اضافی دینا پڑ رہا ہے. سر آخری منٹ ہے پلیز. صحیح ہے نا. لہٰذا میں سمجھتا ہوں میری وہی 3 چیزیں ہیں. ایگریکلچر کو ٹاپ پرائرٹی دیں، یہ کھانے پینے کی اشیاء ملک میں پیدا کریں. اس کے لیے آپ اپنا کسان کو، فارمر کو وائبل بنائیں. اس کی جو گریونسز، جو ایشوز ہیں اس کو حل کریں جو آپ نے نظر انداز کرے ہوئے ہیں. ٹریڈنگ اسٹیٹ پاکستان ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں زرعی صنعتی پاکستان چاہیے. امپورٹڈ جو فیول ہے وہ خدا کے واسطے پہ چینج کریں. لوکل جو آلٹرنیٹو انرجی ہے اس سے بجلی پیدا کریں. اور یہ 16 بلین ڈالر کی یہ جو ہمارے پیٹرولیم مصنوعات ہیں یہ افورڈ نہیں کر سکتے. آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ کرنا ہوگا. اگر ہم نے نہیں کیا تو ہمارے پاس کوئی راستہ تو نہیں. یہ روپے اور ڈالر کی جو لیول آئے گا وہ میں دہرانا نہیں چاہتا. میں اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اختیار بیگ صاحب، جنید الرحمان صاحب اور گل محمد رین صاحب. میں آج کے پروگرام کے توسط سے پرائم منسٹر صاحب کو ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ بزنس کمیونٹی کے لوگوں کو، فیڈریشن کے لوگوں کو اپنے ساتھ بٹھائیں، ان کو آن بورڈ میں ایک پالیسی بنائیں. ابھی بہت کچھ ہو سکتا ہے. ابھی ملک میں عوام کے لیے، ایک عام آدمی کے لیے بہت بہتری آ سکتی ہے. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان.